सब्सक्राइब कीजिए। लेकिन अल्लाह अकबर, पैगंबर रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब वहाँ से लौटना चाहते हैं, मौला जब अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मत के लिए तोहफे नमाज दे करके जब रवाना करता है, तो महबूब जब आते हैं तो सातवें आसमान पर हज़रत इब्राहीम होते हैं, छठे पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम होते हैं, सातवें पर हज़रत इब्राहीम से मुलाकात होती है। लेकिन सफ़र की पूरी दास्तान आप कई मरतबा सुन चुके हैं, इसलिए मैं सिर्फ हिकमतें और ये सारी चीज़ें बता रहा हूं ताकि रिपीटेशन न हो और आप कुछ समझ सकें, आपकी समझ में बात आए। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आप जानते हैं कि सिदरतुल मुंतहा पर जिब्रील अमीन ने साथ छोड़ दिया। साथ छोड़ने से मुराद ये है कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब के चलो, तो अर्ज करते हैं हुजूर में अगर थोड़ा भी आगे बढ़ा तो परतवे तजल्ली से मेरे पर जल जाएंगे। तो कुर्बान जाइए, मेरे आका ने फरमाया हल लका हाजतुन या जिब्रील, ए जिब्रील तेरी कोई हाजत हो तो बयान कर। कुर्बान जाइए, नबी सैयदुल मलाइका से पूछ रहे हैं तेरी कोई हाजत हो तो बयान कर, लेकिन वो जिब्रील ये नहीं कहते मेरा तो आना जाना रब की बारगाह में, आपसे हाजत क्यों बयान करूं। नहीं नहीं, हजरत जिब्रील अमीन ने अर्ज किया हाँ सरकार, एक ही तमन्ना है कि आपकी उम्मत पुलसिरा से गुजरे तो मैं अपने परों को बिछा दूं। अब यहाँ एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, और वो सवाल ये है, किसी गरीब ने कभी मदीना न देखा हो, उससे आप पूछें कि तेरी कोई तमन्ना हो तो बता, वो यही तो कहेगा कि मुझे मदीना पहुंचा दीजिए, मदीना दिखा दीजिए। तो जिब्रील तो सिदरतुल मुंतहा से आगे बढ़े ही नहीं, आज चांस मिल रहा है बहुत आगे जाने का, तो आप ये कह देते हजरत जिब्रील अमीन सरकार आप जा रहे, मुझे भी अपने साथ ले जाएं। लेकिन वो जानते थे हुजूर को खुश करना है तो आगे जाने की बात नहीं, उम्मत के भले की बात कर दो, हुजूर खुश हो जाएंगे। तो फौरन अर्ज किया आपकी उम्मत जब पुलसिरा से गुजर रही हो तो मैं अपने पर को बिछा दूं। अल्लाह अकबर। लेकिन आला हजरत अजीमुल बरकत इश्क़ रिसालत में इतने डूबे हुए थे कि कहते हैं पुल से उतारो राह गुजर को खबर न हो, जिब्रील पर बिछाएं तो पर को खबर न हो। एक जहन पूरे सफर के अंदर मिलता है, और वो सफर के अंदर जहन ये मिलता है कि हुजूर की उम्मत का भला चाहना ये हर नबी जानते हैं, हर फरिश्ते जानते हैं, सैयदुल मलाइका जानते हैं, सब जानते हैं कि अगर हुजूर को खुश करना है तो हुजूर की उम्मत का भला चाहो। मैं आपको बताऊं, सातवें पर हजरत इब्राहिम से मुलाकात हुई वापसी में, तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने अर्ज किया कि आपकी उम्मत के लिए रब ने क्या अता फरमाया। तो रसूल गिरामी वक़ार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 50 वक्त की नमाज, हजरत इब्राहिम से कह रहे हैं 50 वक्त की नमाज। हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह, बल्कि सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपना जद उनको फरमाते हैं, और अपनी बासत को दुआए खलील के तौर पर कहते हैं कि मैं दुआए खलील हूं, मैं दुआए खलील हूं, नवेदे मसीहा हूं, ये सरकार फरमाते हैं। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पूछा आपकी उम्मत के लिए, का 50 वक्त की नमाज, ठीक है आपकी उम्मत को मेरा सलाम कह देना। ये नहीं फरमाया कि कम करा के आओ, ये नहीं फरमाया कम करा के आओ, ये कहा कि आप जब जाएं तो अपनी उम्मत को मेरा सलाम कहना। सवाल ये पैदा होता है कि छठे पे हजरत मूसा से मुलाकात हुई, उन्होंने कम कराने की बात की कि 50 आपकी उम्मत नहीं पढ़ पाएगी, कम करा के आइए। हजरत इब्राहिम तो 7वें पर मिले, उन्होंने कम क्यों नहीं करवाई। सवाल जहन में आता। वजह यह है कि खलील और कलीम में फर्क होता है, खलील और कलीम में फर्क होता है। खलील की अपनी कोई आरजू होती ही नहीं है, खलील की अपनी कोई आरजू होती ही नहीं है, जो महबूब की आरजू वही खलील की आरजू हुआ करती है। और हबीब में और खलील में भी फर्क है। खलील जो चाहता है वो क्या चाहता है, जो खुदा चाहे वो खलील चाहे, जो खुदा चाहे वो खलील चाहे, और हबीब उसे कहते हैं जो हबीब चाहे वो खुदा चाहे। तो हुजूर हबीब हैं, हजरत इब्राहिम खलील हैं। अब एक आपको मैं मसला समझाऊं
کیا وجہ ہے کہ ہر نماز کے اندر ہم درود ابراہیم پڑھتے ہیں؟ کیا وجہ ہے؟ وجہ یہی ہے کہ یا ابراہیم علیہ السلام، آپ نے میری امت کو ایک مرتبہ سلام پیش کرنے کے لیے فرمایا، میں آپ کے اس احسان کا بدلہ اس طرح چکاؤں گا کہ میری امت ہمیشہ نماز کے بعد آپ پر سلام پیش کرتی رہے گی۔ اس لیے یہ درود ابراہیم کا سلسلہ چل رہا ہے۔ اب چھٹے پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا آپ کی امت اتنی نماز نہیں پڑھ پائے گی، کم کرائیے۔ اچھا پھر ایک اور بات، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا کہ آپ کی امت سے کہیں کہ جنت میں درخت لگاتی رہے، تو سرکار نے فرمایا جنت میں درخت؟ کہا لا حول ولا قوت الا باللہ، اگر کوئی پڑھے گا تو جنت میں درخت لگ جائے گا۔ اور جنت کے درخت کی بات کر کے بتا دیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہو کہ اس کا غم ہلکا ہو جائے تو لا حول کثرت سے پڑھے، اللہ اس کے غم کو ہلکا فرما دے گا۔ غم کا علاج ہے۔ عرش کے نیچے سے پروردگار نے تحفہ بھی عطا فرمایا، جس میں سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں بھی ہیں، یہ بھی اللہ نے تحفتاً اس امت کے لیے عطا فرمائی۔ تو اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کم کرانے کی بات کر رہے ہیں۔ کہہ سکتے تھے، لوگ کہتے ہیں، مفسرین فرماتے ہیں، صوفیہ فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام چونکہ اللہ کے جلوے کو دیکھنے کی تمنا دل میں رکھے ہوئے تھے، تو اب وہ تمنا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اللہ پوری کرنا چاہتا ہے، تو یوں پوری کروا رہا ہے کہ ڈائریکٹ تو نہیں دیکھ سکتے، محبوب کے وسیلے سے دیکھ لو، محبوب کے توسل سے دیکھ لو۔ تو محبوب مجھے دیکھ کر کے آ رہا ہے، تم محبوب کی آنکھوں میں میرا جلوہ دیکھ لو۔ تو حضرت موسیٰ سوچتے ہیں کہ میں اگر یہ کہوں کہ جاؤ 50 زیادہ ہے کم کرا کے آؤ، تو نہیں، بات یہاں امت کی کروں گا تو محبوب چلا جائے گا، اس لیے کہا کہ آپ کی امت جو ہے نا 50 وقت کی نہیں پڑھ سکتی۔ بس امت کی تکلیف کا خیال آیا، حضور چلے گئے، بلکہ 9 مرتبہ گئے، اور 9 مرتبہ جا کر کے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے 5 مرتبہ کم کرائے، اور اس کے بعد 5 وقت کی رہ گئی۔ اللہ اکبر۔ لیکن میرے کریم نے فیصلہ سنا دیا، محبوب ہمارے یہاں جو ایک بار فیصلہ ہو جاتا ہے وہ فیصلہ اٹل ہوتا ہے، سنو پڑے گی آپ کی امت 5 لیکن ثواب ملے گا 50 کا۔ تو آج کی رات تحفہ نماز ہمیں نصیب ہوا۔ آج کی رات میں یہاں ایک بات آپ کے سامنے عرض کروں، اے رسول اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دیوانوں، گزشتہ سال لاک ڈاؤن تھا، لوگ کیسے کیسے مسجد میں گھسنے کی کوشش کرتے تھے، ہمیں بلا لو، ہمیں اندر آنے دو، یہاں تک کہ ہمیں اطلاع ہے کہ لوگ دیواریں پھلانگ کر مسجد میں جاتے تھے۔ مولا نے اپنے بندوں کی یہ تڑپ دیکھی، دروازے کھول دیے دروازے کہ میرا بندہ اتنا تڑپ رہا ہے، لیکن یہ گندا بندہ، دروازے کھل گئے تو آنا بند۔ میں آپ کو پوری دیانتداری اور آبزرویشن کے اعتبار سے بتا رہا ہوں، میرا اپنا آبزرویشن ہے، مسجد میں نگاہ اٹھا کر کے دیکھ لیجئے گا، نئے نمازی نہیں ملیں گے آپ کو، وہی پرانے نمازی ہی آپ کو ملیں گے۔ جو لاک ڈاؤن کے اندر دروازہ توڑ کر اندر جانے کی بات کرتے تھے، وہ باہر ہی رہ رہے ہیں ابھی بھی، وہ اندر نہیں آ رہے ہیں۔ کتنے نمازی بڑے ہمارے یہاں، کتنے نمازی بڑے، ہوش کے ناخن لو، اللہ کے گھر کو آباد کرو، اللہ کے گھر کو ویران مت کرو۔ یہ جو دنیا ویران ہو رہی ہے، گھر ویران ہو رہے ہیں، دل ویران ہو رہا ہے، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اللہ کے گھر کو ویران کیا۔ کہاں گئی ہماری وہ تڑپ، کہاں گئی وہ ہماری بے قراری؟ آج پھر ٹینشن مائنڈ کے اوپر ہے، یہ گائیڈ لائن آ گئی، پتہ نہیں رمضان میں کیا ہوگا، تراویح ملے گی کہ نہیں ملے گی۔ اس سے پہلے کہ ایسا کوئی حادثہ پیش آئے، اللہ کی طرف رجوع کرو، توبہ کرو، مسجدوں کو آباد کرو، گناہوں سے اللہ کی بارگاہ میں استغفار کرو، اور آج کی رات اللہ کی بارگاہ میں مغفرت حاصل کرنے کی رات ہے۔ اس لیے کہ یاد رکھیں، بس یہ آخری بات میں عرض کرتا ہوں، ویسے میں زیادہ بول نہیں پاتا ہوں،
مختصر بولتا ہوں لیکن آج کچھ زیادہ ہی تھوڑی سی لمبی گفتگو ہو گئی، اور ایسا لگ رہا ہے جیسے ابھی نہیں کیا ہے۔ ابھی تو میں نے سفر معراج کی وہ ساری دوسری حکمتیں وغیرہ تو میں بیان ہی نہیں کر سکا، اوپر سے صرف سرسری طور پر میں نے گفتگو کی۔ لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ آج کی رات کیوں مقبول رات ہے۔ عرفات کے میدان میں دعا قبول ہوتی ہے؟ بھئی جواب دیجئے آپ، ہوتی ہے نا؟ حاجی عرفات کے میدان میں جو دعا مانگے دعا قبول، کیوں؟ کیا ہے وہاں پر؟ وہ تو ایک میدان ہے۔ تو جواب ملے گا، ایک نبی کی ایک ولیہ سے ملاقات ہوئی، حضرت آدم۔ عرفہ کہتے ہیں پہچاننے کو۔ حضرت آدم نے اپنی بیوی کو پہچان لیا، دونوں کی ملاقات عرفات کے میدان میں ہوئی۔ اس ملاقات کے وقت کو پروردگار نے اتنا مقبول بنا دیا کہ اب جہاں ملاقات ہوئی اس جگہ پہ کوئی پہنچ کے دعا کرے تو اللہ دعا کو قبول کر لیتا ہے۔ تو نبی کی ملاقات ولیہ سے ہو تو وہ دعا کی قبولیت کا وقت ہے، اور نبی کی ملاقات خدا سے ہو تو کیا وہ رات دعا کی قبولیت کی رات نہیں ہوگی؟ ہماری ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے۔